अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैर ऑफिस होकर। आज का व्लॉग उन दोस्तों उन रिश्तेदारों के नाम है जो आपसे हद से ज़्यादा सवालात पूछा करते हैं, जो आपके पर्सनल स्पेस की वायोलेशन कर रहे होते हैं। और ये तब होता है जब आप मतलब रिश्तेदारों से ज़्यादा मिल रहे होते हैं और आपके जो दोस्त वगैरह हैं उनसे ज़्यादा मिल रहे होते हैं, आप प्राइवेट पर्सन नहीं रहते, मतलब आप अपनी हर चीज़ शेयर कर रहे होते हैं, तब आप अपने पर्सनल स्पेस की वायोलेशन करवा रहे होते हैं, मतलब आप खिलाफ वर्जी ख़ुद करवा रहे होते हैं। चलिए आप शुरू कर लेते हैं। ईद का वक्त हो या फिर शादी ब्याह हो या फिर किसी की फोतगी हो, मतलब रिश्तेदारों में दोस्तों में या आप कोई भी हो सकता है, जब आपसे अपने दोस्त मिल रहे हो और रिश्तेदार मिल रहे हो तो आपसे सवालात पूछा करते हैं। मतलब आपको चुभते हुए सवालात ऐसे पूछेंगे जो आपकी आपकी जो निजी ज़िंदगी है, जो आपकी प्राइवेट ज़िंदगी है, उसके मुताल्लिक़ होंगे, जो आपको तंग कर रहे होंगे, मतलब आपको छेड़ रहे होंगे, आप गुस्सा दिलाते हैं, आपको कभी कभी वो नफ्सियाती मरीज़ भी बना देते हैं। ऐसे सवाल जब पूछे जाते हैं ना, आप रिएक्ट कर रहे होते हैं, गुस्सा कर रहे होते हैं, आप समझ नहीं आता कि उसको क्या जवाब दूँ। चलें अब इब्तदा कर लेते हैं। वो सवालात होते कौन से हैं, पहले मैं आपको थोड़ा सा एक आइडिया हो जाए, आपको सवालात का पता चल जाए कि सवालात होते कौन से जो चुभते हैं। मसलन आप नौकरी क्या करते हैं? भाई मैं नौकरी नहीं करता, क्या मुझे नौकरी पर रखेंगे? अगर आपका ये जवाब होगा तो अगला बंदा चुप हो जाएगा। और मेरा यही होता है, अगर कोई मुझसे पूछेगा कि नौकरी क्या करते हैं, चाहे वो रिश्तेदार हो या फिर दोस्त हो, भाई आपने नौकरी पर रखना है, आप सवाल पूछ रहे हैं। आप नौकरी करते हैं तो कितने पैसे कमाते हैं? और आप शादीशुदा हैं? जी मैं 50,000 कमाऊँ, 60,000 कमाऊँ, 70, 80, 30, 20, 15, 10 जितने भी कमाऊँ, क्या मैंने आपके घर पहुंचाने हैं वो पैसे? आप मुझसे ऐसे सवाल पूछ रहे हैं। और सवालात पूछने के दो तीन मकसद होते हैं, या तो आपको नीचे दिखाना चाहते हैं या फिर आप पर मतलब रोब जमाना चाहते हैं, और या कुछ और ही मकसद होता है, हो सकता है, जो मैं यहाँ पर नहीं बता सकता। खैर, और जो पूछते हैं शादी की है, शादी नहीं की, क्या रिश्ता देना है मुझे आपने? अगर आप सवाल पूछ रहे हैं, अगरचे मैंने आपको ये फ्री होने की, अगर मैंने आपसे पूछा है सवाल शादी के मुतालिक, तो फिर आप पूछ सकते हैं। अगर मैंने नहीं पूछा तो बराए मेहरबानी ऐसे सवालात ना पूछें। और उम्मीद है कि ये वीडियो उन तक ज़रूर पहुंचेगी जो ये सवालात पूछते रहते हैं और बार बार तंग करते रहते हैं। और अक्सर सवालात का सिलसिला यूँ होता है कि आपकी उम्र के लड़कों के 3-3, 4-4, 2-2 बच्चे हो चुके हैं, आप शादी कर लें। क्योंकि गांव देहात में उमूमन 15 नहीं, पहले होते थे 15, अब 18-20 साल ये आइडियल मतलब एज होती है जहां आप शादी करके बच्चे वगैरह पैदा करके धड़ाधड़ और 35 साल की उम्र तक नाना नानी बन चुके होते हैं। नाना नानी इसलिए कि बच्ची होती तो उसको जल्दी मतलब उसकी शादी वगैरह करवा कर फिर आप नाना नानी बन चुके थे 35 साल तक, और ज़िंदगी का ये साइकिल जो होता है फिर जल्दी मतलब पूरा हो जाता है। अमूमन जो गांव के लोग होते हैं उनका जो फिर जो लाइफ साइकिल होता है मतलब शहरियों की बिनिस्बत कम होता है। अगर शहरी 70 साल जीते हैं तो वो 50, 60, 10 साल का डिफरेंस होता है, इस तरह का हो गया। और दूसरा एक और जो नमूने होते हैं, मतलब आपसे कभी फ़ोन लेंगे कि भाई मुझे कॉल करनी है, आपने अगर हमदर्दी करके दे दी, दोस्त है, रिश्तेदार है, या फिर आपका कोई जानने वाला है, ऐसा मतलब खाली दुआ सलाम है, आपने सेलफ़ोन दे दी, आपके सेलफ़ोन में घुस कर आपके सेलफ़ोन के नंबर चेक करेंगे और तस्वीर चेक करेंगे। मतलब उनको कोई तमीज़ नहीं होती, कोई मतलब हुदूद व क़यूद नहीं होते, कोई लिमिट नहीं होती, उनको सिखाई नहीं जाती, कोई आदाब नहीं सिखाया जाता, जिसकी वजह से वो ऐसी हरकतें करते हैं। और ये चीज़ें बचपन में बच्चों को सिखाई जानी चाहिए। और फिर नमूने कुछ ऐसे भी होते हैं जो मतलब आप कहीं बैठे हुए हैं, आप कहीं उठकर चले गए 5-2 मिनट के लिए, 1 आध मिनट के लिए, वो आपका स्पेस ले लेंगे, आपकी जगह पर आकर बैठ जाएंगे। उसको पता है कि बंदा वापस आएगा, फिर भी वो बैठ जाएंगे। मतलब वो फिर क्या करते हैं, आपके पर्सनल स्पेस की खिलाफ वर्जी कर रहे होते हैं। फिर आपने बोलना होता है अपने हक़ के लिए, भाई आप बोलें। जब आप ऐसे बोलते नहीं ना, फिर आप यूँ ही मेमने बनकर बैठे रहते हैं, फिर आप किसी काम के नहीं रहते। जो आपके इसी खिलाफ वर्जी कर रहा है, आपका फ़ोन चेक कर रहा है, उसे मना कर दें, भाई मेरा फ़ोन चेक ना करें, मेरी चीज़ों में ज़्यादा इंटरफेरेंस ना करें। मतलब उसमें इतना दखल अंदाज़ी देने की ज़रूरत नहीं है। अगर मैंने शादी नहीं की तो मेरी मर्ज़ी है। अगर मैं 27 साल की उम्र में शादी नहीं करना चाहता, मुझे बच्चे पैदा नहीं करने, तो ये मेरी मर्ज़ी है और मुझे जीना है। मेरे बच्चों को आपने पाल पोस कर बड़ा नहीं करना। सो लिहाजा
اور نہ ہی میں نے آپ سے آپ کے گھر میں کوئی شادی کرنی تو ایسے سوال نہ پوچھیں۔ چلیں جی، اب یہ بھی ہو گیا، شادی بھی ہو گئی۔ شادی کے آئندہ سوالات امید ہے جو جاننے والے ہیں وہ تو جو قریبی جاننے والے جن کو حق دیا ہوا ہے پوچھنے کا وہ پوچھ سکتے ہیں، دوست ہیں، بھائی ہیں۔ باقی جن کو حق نہیں ہے پوچھنے کا ان کو زیادہ فری ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ مجھے 2 4 5 8 15 20 بچے جتنے پیدا کرنے کر لوں گا، شادی کر کے آرام سے اپنی زندگی بسر کر لوں گا۔ آپ کے ہاں نہیں آؤں گا، آپ سے سوالات نہیں پوچھوں گا۔ اور پھر نمونے آ جاتے ہیں جو آپ کی چیزیں چرا کر پڑھ رہے ہوتے ہیں۔ مطلب آپ نے یونیورسٹی میں اگر پڑھتے ہیں، آپ نے بک رکھا، کوئی رجسٹر رکھا، کوئی ڈائری رکھی، وہ کھول کر پڑھ رہے ہوتے ہیں۔ تو آپ کیا کر سکتے ہیں؟ مطلب ایسے نمونوں کو بچپن میں یہ چیزیں سکھائی جائیں کہ بھائی آپ کسی کا بک یوں کھول کر نہیں پڑھ سکتے، آپ کسی کے یوں ٹیکسٹ میسیجز نہیں پڑھ سکتے، آپ کسی کے فون میں یوں گھس کر اس کی تصاویر نہیں دیکھ سکتے۔ اس سے یہ نہ پوچھیں کہ آپ نے شادی کی ہے نہیں کی، آپ کتنے پیسے کماتے ہیں اور کہاں کام کرتے ہیں، اور شادی کی رات آپ نے کتنی مرتبہ مطلب ہم بستری کی۔ ایسے سوالات پوچھنے کی زحمت نہ ہی آئے گی اگر آپ ان کو سکھائیں، آپ ان میں یہ بچپن سے بٹھا دیں کہ بھائی آپ نے ایسے سوالات پوچھنے ہی نہیں ہیں، کیونکہ یہ کسی انسان کی پرسنل اسپیس کی خلاف ورزی ہوتی ہے۔ پھر ایسے نمونے ہوتے ہیں، مطلب وہ چاہے آپ کے بڑے ہوں، آپ کے چھوٹے ہوں، لیکن ان کو سکھانا آپ کی ذمہ داری ہے۔ اگر آپ سے چھوٹے ہیں تو آپ ان کو ایجوکیٹ کریں، آپ ان کو گائیڈ کریں۔ بڑے ہیں ان کو پیار و محبت سے سمجھائیں کہ بھائی ہم ایک ایسی دنیا میں رہتے ہیں، مطلب آپ نے وہ نہیں دیکھا، آپ اس کلچر کا حصہ نہیں رہے، لیکن ہم کو اتنا آپ لوگوں نے سکھایا، آپ لوگوں نے پال پوس کر بڑا کیا، پھر ہم خود سیکھے، پھر ہم نے خود پڑھا کہ بھائی ہماری جو پرائیویسی ہوتی ہے، ہماری جو پرائیویٹ زندگی ہوتی ہے، وہ بھی کسی چیز کا نام ہوتا ہے، وہ بھی مطلب اس کے بھی کوئی اقدار ہوتے ہیں، کوئی ویلیوز ہوتے ہیں۔ تو جب کبھی میں سو رہا ہوں یا آپ میں سے کوئی اور سو رہا ہو، مطلب کوئی بھی ہو، گھر میں ہو سکتا ہے، باہر دوست یار ہو سکتے ہیں، ہاسٹل میں ہو سکتے ہیں، کہیں بھی ہو سکتا ہے، آپ روم میٹ ہیں یا گھر میں ہیں، تو جب کبھی جائیں اپنے دوست کے، اپنے گھر والوں کے پہلے دروازے پر نوک کریں۔ بھائی یوں ہی ڈائریکٹ گھس کر نہیں آئیں، پتہ نہیں بندہ اندر کس سچویشن میں آیا، کیسے سویا ہوا ہے، کیا کر رہا ہے، کیا نہیں کر رہا، آپ یوں آگے بیٹھ جاتے ہیں۔ منہ اٹھا کر بیٹھ جانا یہ کوئی اچھے اقدار نہیں ہوتے، اچھے ویلیوز نہیں ہوتے، اس کو برا سمجھا جاتا ہے مہذب دنیا میں۔ لیکن یہاں مہذب بننے کے لیے بھی ایک وقت درکار ہے، ایک صدیاں، ایک عمر درکار ہے، جب آپ سیکھ کر کچھ بڑے ہو جائیں۔ خیر، یہ دل کی بھڑاس ہے اور اس کو پرسنل اسپیس سے سمجھ لیں، کیونکہ مجھ سے جو سوالات پوچھے جاتے ہیں میں عموماً وہی بتا رہا ہوں۔ آپ کیا کام کرتے ہیں، کتنے پیسے کماتے ہیں، اور نوکری مطلب کہ کس ادارے میں کی ہے، کتنا تجربہ ہے، شادی کیوں نہیں کی، شادی کب کرو گے، سیٹل ہو جاؤ، سیٹل ہونے کی عمر ہے، اور کوئی دیکھی ہے، کبھی عشق کیا ہے، محبت کی ہے۔ بھائی جوانی اور بے داغ یہ ممکن نہیں۔ کوئی اگر آپ کو یہ کہتا ہے کہ میں تو بھائی پاک پوتر ہوں، میں نے آج تک کسی کو ہاتھ نہیں لگایا، یہ غلط بیانی سراسر جھوٹ ہوتا ہے۔ خیر، میری نجی زندگی ہے، میں کیا کرتا رہا ہوں، کیا کرنا چاہتا ہوں، اور کیا آگے بننا ہے، کیا کرنا ہے، کس سے شادی کرنی ہے، کب کرنی ہے، کیسے کرنی ہے، اس سوالات کو آپ اپنے تک محدود رکھیں۔ جو میرا کام ہے مجھے کرنے دیں، مجھ سے فضول سوالات نہ پوچھیں جو کہ مجھے غصہ دلاتے ہیں۔ امید ہے آپ لوگ بھی اس سے ضرور سیکھیں گے، اور آپ اپنے جو ایسے نمونے دوست ہیں ان کو پوائنٹ آؤٹ کریں گے، ان کو سمجھائیں گے کہ بھائی اپنی چیزیں، اپنی حدود و قیود طے کر لو، اپنی لمٹس جو ہیں اس کو کراس نہیں کرو۔ آپ کراس کرو گے، سیدھی بات ہے، پھر آپ کے دائرہ کار ہے، آپ اس کو منع کر سکتے ہیں، آپ کا رائٹ ہے کہ آپ اس کو منع کریں کہ بھائی آپ لمٹ کراس کر رہے ہیں، ایک لمٹ رکھیں۔ یہ پرانے زمانے سے ایک ہے، یہ سائیکولوجیکل جو اسٹڈیز ہیں وہ بتاتی ہیں کہ بھائی ہمارے ہاں جو کم از کم جو فاصلہ رہنا چاہیے کہ عام انسان میں، جو عام حالات میں 2 فٹ ضرور رہنا چاہیے۔ مطلب آپ اتنے گھس کر نہ بیٹھیں، چپک کر نہ بیٹھیں، آپ کسی کو تنگ نہ کریں جان بوجھ کر، مطلب آپ کسی گلے نہ پڑیں۔ سیکھیں خود اور دوسروں کو سکھائیں، جن کو پتہ ہے ان کو پھر آپ پیار محبت سے سمجھائیں، جن کو نہیں پتہ ان کو بھی پیار محبت سے سمجھائیں، اور اکڑنے کی ضرورت نہیں ہے۔ لہجہ تلخ ہو سکتا ہے، کبھی کبھی غصہ آ سکتا ہے، کیونکہ جب آپ کو زیادہ تنگ کیا جاتا ہے پھر آپ کو غصہ بھی آتا ہے۔ میرا لہجہ ایسا ہی ہے، اور اپنی جو چیزیں ہیں اور شیئر کرنے کا انداز بھی ایسا ہی ہے۔ جس کو برا لگتا ہے لگنے دیں، جن کو اچھا لگتا ہے وہ
ضرور آئیں، ویلکم، اپریشیٹ کریں. میں ان کے جو تعریفی کلمات ہیں اپنے دل میں اور اپنے دماغ میں ہمیشہ محفوظ رکھوں گا. امید ہے آپ بھی ان چیزوں سے اوورکم کریں گے اور سیکھیں گے. اگر آپ کو ولاگ اچھا لگتا ہے تو چینل سبسکرائب ضرور کر دیں اور کمنٹ میں اپنی آراء سے آگاہ ضرور کریں، کیونکہ اس سے مجھے موٹیویشن ملتی ہے میں مزید اچھا کنٹینٹ بنا سکوں اور چیزوں کو مزید بہتر بنانے کی کوشش کر سکوں. فی الحال یہی تھا. اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.